अस्सलाम वालेकुम। मैं वसीम खान आपका होस्ट। क्रिप्टो करेंसी के बहुत से सब्सक्राइबर हैं मेरे ऐसे जो जिन्होंने मेरे यूट्यूब चैनल को क्रिप्टो करेंसी की वजह से लाइक किया हुआ है। तो मैंने कहा कि आज इसकी क्रिप्टो करेंसी की जो इस वक्त करंट पोजीशन है उसको थोड़ा सा आज आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि क्या एनालिसिस क्या कहते हैं। आज 20 मार्च है 2019 और दिन जी आज है जी बुध का। तो आज के दिन की हम पोजीशन देखते हैं। थोड़ा सा मार्केट को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको यही वेबसाइट है, सबसे बेस्ट वेबसाइट है। आप जिनको भी आप देखेंगे जो क्रिप्टो करेंसी के एक्सपर्ट लोग यूट्यूब के ऊपर, इवन के जो इंग्लिश लोग भी हैं, वो भी सारे यही coinmarketcap.com इस्तेमाल करते हैं। और इसके अंदर आपको मैं थोड़ा सा इसमें बता दूं, बार लोया रद्दी बेचले वाला आ गया तो अच्छा जी। तो इसमें जो है ये हाँ जी, सबसे ऊपर आपने ये देखा कि क्रिप्टो करेंसीज इस वक्त 2112 ऐसी क्रिप्टो करेंसीज हैं जो कॉइन मार्केट कैप के ऊपर लॉन्च्ड है। उसके बाद 16,373 मार्केट्स हैं। मार्केट्स ज़्यादा हमेशा इसलिए होती हैं क्योंकि जैसे बिटकॉइन है, बिटकॉइन की मार्केट इथेरियम के साथ भी है, बिटकॉइन की XRP के साथ भी है, बिटकॉइन लाइटकॉइन के साथ भी है। इस तरह से इन एक एक कॉइन जो है वो कई कई कॉइन्स के साथ उनकी मार्केट होती है। इसको आप आसान अल्फाज में इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे डॉलर जो है, डॉलर दे के पाक रुपीस भी लिए जा सकते हैं, डॉलर दे के पाउंड्स भी लिए जा सकते हैं। तो इसी तरह से ये जो क्रिप्टो करेंसीज होती हैं ये भी एक दूसरे के साथ एक्सचेंजेबल होती हैं, लेकिन हर क्रिप्टो करेंसी हर दूसरी क्रिप्टो करेंसी के साथ एक्सचेंजेबल नहीं है। मुराद ये है कि अगर आपके पास लाइट कॉइन है और आपने इथेरियम लेने हैं, तो अगर किसी क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज के ऊपर यानी क्रिप्टो करेंसी की एक्सचेंज तो सब समझते हैं ना कि क्रिप्टो करेंसी की एक्सचेंजेस वो हैं कि जहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का कारोबार होता है, जो ये आपस में लेन देन होता है, यानी आप बेचते हैं, खरीदते हैं, यानी सेल परचेज करते हैं जिन एक्सचेंजेस के ऊपर। तो वहाँ पे अगर आप के पास आप लाइट कॉइन दे के इथेरियम लेना चाहते हैं तो हो सकता है कि वहाँ पे वो मार्केट्स ना हो। तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, आपको लाइट कॉइन दे के बिटकॉइन लेना पड़ेगा और बिटकॉइन से फिर आप इथेरियम परचेज करेंगे। तो ये इस मार्केट्स का मैं आपको बात बता रहा था। थोड़ा सा मैं और समझा सकता था, लेकिन चलें ये कोई इतनी अहम बात नहीं है जिसके लिए कोई मज़ीद वक्त ज़ाया किया जाए। अब आगे चलें, जो अहम चीज़ है उसको डिस्कस कर लेते हैं। अहम चीज़ है जी मार्केट कैप, यानी मार्केट कैपिटल। तो इस वक्त मार्केट कैपिटल जो है वो आपका 140 बिलियन के करीब करीब पहुंच गया है, जो ऑलमोस्ट 140 बिलियन को टच कर गया है। तो ये है जी आपका मार्केट कैपिटल, ये जो यहाँ पे शो करवा रहा है 139 बिलियन और तकरीबन 140 बिलियन के करीब है। मैंने आपको पहले भी बताया था, जो लोग इस फिगर को नहीं समझते कि 140 बिलियन कितना होता है, उनकी आसानी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि $1 बिलियन मैन जब बनता है तो पूरी दुनिया को पता लगता है कि $1 बिलियन मैन बना है। ठीक है, तो बहुत कम लोग हैं, शायद उंगलियों पे गिने जा सकें, जो $1 बिलियन मैन है। तो आप ये देखें कि $140 बिलियन की मार्केट छोटी मार्केट नहीं है। ठीक है, आपका जो टोटल ये जो एक्सपोर्ट्स हैं पाकिस्तान की, ये चेक कर लें कितनी है टोटल पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स इन USD। ठीक है जी, तो ये जी 29 बिलियन की एक्सपोर्ट्स एक साल की, जो कि अब इस वक्त 2017 में कितना है जी, $25 बिलियन की रह गई हैं। ठीक है,
تو آپ یہ دیکھیں کہ پورے ایک سال کے اندر پاکستان $25 بلین کی ایکسپورٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, اسی کو اگر آپ اس ڈیٹے کو دیکھیں کہ انڈیا کتنی ایکسپورٹ کرتا ہے, انڈیا آپ کو پتہ ہے ہمارے سے بہت بڑی کنٹری ہے. تو انڈیا کی جو ایکسپورٹس ہیں ڈالرز میں, یہ دکھا رہا ہے تقریباً $42 کی ایکسپورٹس ہیں, سوری امپورٹڈ یہ, اور دوسری جو یہ انڈیا کی $27.9 بلین. اچھا یہ جو ہے جو $27.9 بلین شاید یہ کم یہ شاید ان کی ایک ماہ کی ہو. بہرحال چلیں, ہمارا آج کا کنسرن یہ نہیں ہے, میں نے آپ کو صرف یہ سمجھانا تھا کہ $بلین جو ہے وہ ایک بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے. تو چلیں واپس آتے ہیں یہاں پہ. آج جو بٹ کوائن کی پرائس ہے وہ $4,000 کراس کر گئی ہے. مبارک ہو جی سب کو جن لوگوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے. اور ایتھیرم 140 کے قریب چلا گیا. سب میں بوم آ رہا ہے. بٹ کوائن کیش تیزی کے ساتھ فلکچویٹ کیا ہے اس ہفتے کے اندر, اس میں 23.27 کا اپ آیا ہے. ایک کوائن جو ہم جس کو بہت لائک کرتے ہیں وہ 15.17 پہ ہے, بائنینس کوائن. بائنینس کوائن میں آپ کو پہلے بتا دوں, میں اس کو بہت زیادہ فالو کر رہا ہوں, بٹ کوائن کیش کو اور بائنینس کوائن کو. اور بائنینس کوائن کو فالو اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ بائنینس ایکسچینج ہے جو اس وقت کرپٹو کرنسی کی سب سے بڑی ایکسچینج ہے. اس کا نام کیا ہے جی؟ بائنینس کوائن, سوری بائنینس ایکسچینج. اور یہ جو بائنینس کوائن ہے یہ انہی کا کوائن ہے. یہ ایکسچینج بڑی تیزی کے ساتھ بڑی ہے, اس کے اوپر سب سے زیادہ مارکیٹس ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بائنینس کوائن بھی ایک بڑا اچھا کوائن ہے اور فیوچر کوائن ہے یہ. اور یہ بائنینس ایکسچینج والوں نے خود لانچ کیا ہوا ہے, اور اس کے ساتھ انہوں نے ساری مارکیٹس بنائی ہوئی ہیں. ہر کوئی بھی کوائن دے کے آپ بائنینس پہ مارکیٹ کے اوپر بائنینس کوائن لے سکتے ہیں, اور بائنینس کے تھرو آپ یعنی ایکسچینج کسی بھی کوائن کے ساتھ اس کو ایکسچینج کر سکتے ہیں. اس وقت 8ویں نمبر پہ آ گیا ہے کیپٹل کے حساب سے بھی, یہ دیکھ رہے ہیں آپ 8ویں رینک پہ آ گیا. تو مارکیٹ پوزیشن یہ بڑی بیٹر ہے, مارکیٹ پوزیشن بہت اچھی بنتی جا رہی ہے. اگر یہ کوئی 200 بلین سے اوپر چلا جاتا ہے تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ تقریباً سارے کوائنز ڈبل ہو جائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مارکیٹ آپ کو بتا دوں اس کی پچھلے سال کی پوزیشن بتا دوں تقریباً, لیکن اب تقریباً 1.5 سال ہو گیا, تو اس کی پوزیشن یہ $850 بلین تک مارکیٹ گئی ہے. تو یہ مارکیٹ اپنی ڈاؤن پوزیشن پہ تھی. یہ تقریباً اگر ہم اس کا چارٹ دیکھ لیں تو یہ بہت ڈاؤن گئی ہے, یہ تقریباً کوئی 100 بلین کے قریب چلی گئی تھی, لیکن اب یہ دوبارہ اوپر جا رہی ہے. تو آپ بھی اس کو آبزرو کرتے رہیں, آپ کو بتانے کا مقصد ہی یہ ہے تاکہ آپ کو اندازہ رہے کہ مارکیٹ جو ہے وہ کس طرح سے فلکچویٹ ہوئی ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھیں آپ, یہ 813 بلین یہ ہائٹ ہے اس کی, اور یہ جنوری 2017 کی بات ہے, سوا سال پہلے کی بات ہے. تو اس کے بعد پھر مارکیٹ ڈاؤن ہوتے یہاں پہ آئی, اور یہاں پہ آنے کے بعد پھر مارکیٹ یہاں پہ بھی آئی ہے. تو یہ 112 آپ کو نظر آ رہا ہے جی, 100 بھی نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو تقریباً 100 بلین تک یہ ڈاؤن گئی ہے مارکیٹ, اس سے نیچے نہیں گئی ابھی تک. دیکھ لیتے ہیں شاید اس سے نیچے بھی گئی ہو. جو بہت زیادہ ڈاؤن ہے وہ یہیں پہ 100 پہ ہی آ رہی ہے تقریباً. اور اس وقت مارکیٹ اب یہ دوبارہ گروم کر رہی ہے اور $140 بلین پہ پہنچ چکی ہے. ایک اچھا سائن ہے ان لوگوں کے لیے جو انہوں نے آلریڈی اس میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. پاکستان میں انویسٹمنٹ بند ہے, پاکستان میں ابھی انویسٹمنٹ بند کی ہوئی ہے, لیکن آپ کو بتا دیں کہ یہ جو چائنا کا علی پے آ رہا ہے یہ بلاک چین بیسڈ ہے, ٹیلی نور کے تھرو آ رہا ہے, پاکستان کے اندر لانچ ہونے والا ہے. یہ شاید آپ کو یہاں سے میں نے پہلے ایک ویڈیو کے اندر لنک بھی دیا تھا کہ علی پے ٹیلی نور پاکستان لے جی. یہ آپ کو ابھی میں دوبارہ دکھا دیتا ہوں. یہ کوائن ٹیلی گراف کا جو لنک ہے یہ آپ لوگوں نے پہلے بھی میری کسی ویڈیو میں دیکھا ہوگا. تو یہ بلاک چین بیسڈ ہے, یہ دیکھ رہے ہیں آپ,
Pakistan Telenor subsidiary launch remittance service using Alipay blockchain technology. تو جی بلاک چین آپ کو سب کو پتا ہے، بلاک چین جو ہے یہ جتنے کوائنز ہیں یہ بلاک چین بیسڈ ہوتے ہیں. تو اب یہ یہاں پہ یہ علی پہ آنے والا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شاید لیگلائز ہو جائے. ابھی تک کوائن لیگلائز نہیں ہے، لیکن آپ اپنا کوائن بیچ سکتے ہیں مارکیٹ کے اندر، کسی انگریز کو بیچ دیں، اس سے جو آپ کی اماؤنٹ ہوگی اس کو آپ روٹ کروا لیں. تو یہ ساری چیزیں پاسبل ہیں. تو بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کرپٹو کرنسی کے حوالے سے. امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو شیئر اینڈ لائک کریں اس کو، اور سبسکرائب کریں چینل کو. بہت شکریہ.